کو ملا ہے صاف تبرک امام سے تبرک امام سے جنت بھی دیکھتی ہے بڑے اعتراض سے حر کو ملا ہے سام لمحات میں حبیب کی دنیا بدل گئی لمحات میں حبیب کی دنیا بدل گئی زینب تمہارے بھیجے ہوئے کے سلام کیا جان پر حسین نے پڑھ دی دعا نور یوسف بھی ملنے آئے حبش کے کنیزی نے وہ شرف بخشا ہے فاطمہ کی کنیزی نے وہ شرف مریم بھی چونک جاتی ہے فضا کے نام چادر پروں کی تان دو اصغر پہ جبرئیل چادر پروں کی تان دو اصغر پہ جبرئیل مقتل کو جا رہے ہیں رسولوں کے کام سے دربار میں نہ چھوڑنا عابد کوئی کسر دربار میں نہ چھوڑنا عابد
کوئی کسر بیعت کی لاش اٹھے مگر دھواں تبرک امام سے جنت بھی دیکھتی ہے بڑے احترام سے